नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जो 17 ज़िलहज और पीर का दिन है, आज 17 ज़िलहज पीर के दिन जो मैं आप लोगों के लिए वजीफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह और अल्लाह समद का लेकर आई हूँ। जो लोग भी पढ़ते हैं इस वजीफ़े को, उन्हें किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती। रब कायनात उन पर अपना ख़ुसूसी करम अता फ़रमाता है, गैबी ख़ज़ानों से दौलत की बारिश अता फ़रमाता है। उनकी हर मुश्किल, हर हाजत, हर परेशानी को दूर अता फ़रमाता है। आज जो हम लोग कहते हैं कि हम बहुत से वजीफ़े पढ़ते हैं मगर हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता, ये हमारी ही गलती होती है। हमारे ईमान की कमज़ोरी और हमारे यकीन की पुख्तगी नहीं होती, इसीलिए हमें नाकामी मिलती है। वरना ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इस्म का वजीफ़ा करें या उसके कलाम पाक का कोई वजीफ़ा करें और हमारी दुआएं कबूल ना हो या हमारा वो मसला हल ना हो। ये हो ही नहीं सकता। ये हमारी ही गलती, हमारी ही कमज़ोरी है जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती हैं। इसीलिए मैं आपको हर वीडियो में यही बात कहती हूँ कि पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के फिर किया करें इस वजीफ़े को। अगर आप इस वजीफ़े को पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जिस भी मुश्किल, जिस भी हाजत, जिस भी परेशानी को दूर करने के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात अपने हुक्म से आपकी तमाम हाजात नेक और जो जायज़ होंगी उनको कबूल व मंजूर अता फ़रमाएगा। आप इस वजीफ़े को आज के दिन 17 ज़िलहज पीर के दिन स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन कर लीजिएगा। अगर किसी मजबूरी की वजह से फ़ौरन ना कर सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर ले और जैसे ही आपको आज के दिन टाइम मिले तो इस वजीफ़े को ज़रूर कीजिएगा। अपने नसीब के सितारों को चमकवा ले रब कायनात से। आप जो भी दुआ मांगेंगे रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ कबूल व मंजूर अता फ़रमाएगा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी है, मुफलसी, गरीबी है, परेशानियाँ हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप रब कायनात के गैबी ख़ज़ानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपके अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल नहीं होता, पीर कामिल होता है। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी आप लोगों ने
لازماً رکھنی ہے، پھر اس عمل کو کیجیے گا۔ اور آپ نے عمل کرتے دوران اپنے دلوں میں ذہنوں میں ذرا سا بھی وسوسہ نہیں لانا کہ ہم یہ عمل تو کر رہے ہیں مگر ہماری یہ مراد پوری ہوگی یا نہیں، ہماری خواہش پوری ہوگی یا نہیں۔ آپ نے صرف محنت کرنی ہے، اس کا پھل، اس کا اجر دینا اس ذات پاک کا کام ہے، کیونکہ اس کے دست قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں، اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیکون ہو جاتا ہے۔ آپ نے محنت کرنی ہے انشاءاللہ العزیز، اور اس کے کن کا انتظار کرنا ہے، وہ آپ پر اپنا خصوصی کرم عطا فرمائے گا، آپ کے نصیب کے بند تالوں کو کھول دے گا، آپ کے نصیب کے ستاروں کو چمکا دے گا انشاءاللہ العزیز، اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں، یا کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہوں، یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں، یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بزرگ یا بھائی مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہو تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے، تو وہ ہمیں کامیابی نہیں ملتی، ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، اور نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل کرنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد، جس حاجت کے لیے اس عمل کو کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات سے معافی مانگنے کا ہے، اپنے گناہوں کی بخشش مانگنے کا ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی جب آپ نے اللہ الصمد کا وظیفہ پڑھ لیا دوسرے نمبر والا، پھر تیسرے نمبر والا آپ نے شروع کر دینا ہے۔ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی اور ضدی صورت ہے، جس کو کہ دولت کے لیے پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر کا عمل کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر
ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورہ کوثر کو اس عمل میں آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، جو آپ کا دل چاہے پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفر اللہ، رب کائنات سے معافی مانگنی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر 11 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورہ کوثر آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنی ہے۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے اس عمل کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک ذی الحج کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔